بلند و بالا پہاڑوں کے دامن میں واقع ایک دور افتادہ اور پسماندہ علاقہ تورغر، جسے پہلے پہل کالا ڈھاکہ کہا جاتا تھا، کو 2011 میں باضابطہ طور پر ضلع مانسہرہ سے الگ کر کے ایک الگ ضلع کی حیثیت حاصل ہو گئی۔ اس ضلع کا کل رقبہ 497 مربع کلومیٹر اور سطح سمندر سے بلندی 8000 فیٹ ہے۔ تورغر کے شمالی حصے میں بہتا ہوا دریائے سندھ اس علاقے کے فطری حسن کو مزید دوبالا کرتا ہے۔ تورغر میں پشتونوں کا مشہور قبیلہ یوسف زئی آباد ہیں۔ تورغر 16 یونین کونسل اور 2 تحصیلوں میں منقسم ہے۔ تحصیل جدبہ اس کا صدر مقام ہے۔ سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ، ایک غیر سرکاری ادارے نے پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے مالی تعاون سے تورغر جیسے پسماندہ علاقوں میں انسانی زندگی کی بنیادی ضرورتوں کی تکمیل کے لیے ابتدائی منصوبے کا آغاز کیا، جس کے لیے تحصیل جدبہ کے یونین برتونی کے ایک گاؤں بلبوڑی کا انتخاب کیا گیا۔ پی پی ایف یعنی پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے تحت سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ کو 2018 میں ایک پروجیکٹ ملا تھا جو اب بھی چل رہا ہے، اور یہ پروجیکٹ بیسیکلی کیپیسٹی بلڈنگ آف اسمال آرگنائزیشن کے نام سے ہے۔ اس پروجیکٹ کا مقصد یہ ہے کہ جو چھوٹی تنظیمیں ہیں، جو چھوٹے آرگنائزیشنز ہیں، کیونکہ ان آرگنائزیشن کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی، ان کے جو فنکشنز ہوتے ہیں اس میں کمی بیشیاں ہوتی ہے، تو پی پی ایف کے تعاون سے یہ پروجیکٹ شروع کیا گیا ہے، اور اس میں اس کا مقصد یہ ہے کہ ان آرگنائزیشن کی استعدادی صلاحیتوں کو بڑھایا جائے۔ اس پروجیکٹ میں دو کمپوننٹ ہے، ایک تو آرگنائزیشن کی ان صلاحیتوں اور استعداد کو بڑھانا ہے، اور دوسرے ایک پائلٹ پروجیکٹ جو کہ ہمیں ایک پائلٹ کے طور پہ اس میں امپلیمنٹ کرنا تھا۔ بلبوڑی 47 گھرانوں پر مشتمل ایک ایسا پسماندہ ترین گاؤں ہے جو بنیادی ضروریات، پانی، بجلی، صحت اور ترقیاتی کاموں میں سرکاری توجہ سے محروم ہے۔ یہاں کے کم سن بچے تعلیم کے حصول کے لیے دور افتادہ علاقوں کا رخ کرتے ہیں، جبکہ خواتین بھی صحت کی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں اور علاج معالجے کے لیے ضلع بٹگرام کے سرکاری ہسپتال کا رخ کرتے ہیں۔ جینڈر کی ٹریننگ کا ہمیں یہ فائدہ ہوا ہے، جو پائلٹ پروجیکٹ ہم نے کمیونٹی لیول پہ کیا ہے، وہاں پہ ہم نے خواتین کی اویئرنیس کے لیے ہیلتھ اینڈ ہائیجین سیشن ارینج کیے ہیں، جن میں ان کو ڈومیسٹک ہائیجین، انوائرمنٹل ہائیجین، پرسنل ہائیجین کے بارے میں بتایا ہے۔ زنانوں پر حوالے سر لکھا، خواتین کی صحت کے حوالے سے گاؤں کے مختلف خواتین کے ساتھ 6 سیشن ہوئے ہیں، جس میں ہمارے خواتین اب اپنے اور اپنے بچوں کا بہتر طریقے سے خیال رکھ رہے ہیں۔ گاؤں میں مقیم لوگوں کی بنیادی سہولیات کی فراہمی میں پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے مالی تعاون سے سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ کے عملے نے علاقے کا تفصیلی دورہ کر کے لوگوں کی حالت زار کا مشاہدہ کیا، اور یہاں کے مقامی لوگوں پر مشتمل مرد و خواتین کی الگ الگ تنظیموں کی بنیاد رکھی گئی۔ ان تنظیموں کی مدد سے درپیش مسائل کا سروے کیا گیا، اور 47 گھرانوں میں 30 گھرانوں کو سولر پینل سسٹم فراہم کیے گئے، اور ساتھ ساتھ کمیونٹی کے 10 افراد کو سولر سسٹم کی مرمت اور تنصیب کے لیے باقاعدہ تربیت دی گئی۔ میں شیڈ اور پی پی وی ایپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جس کی وجہ سے ہمارے گاؤں میں روشنی آئی۔ میں سولر پینل ٹیکنیشین ہوں، یہ ٹریننگ میں نے پی پی ایپ اور شیڈ کی وجہ سے حاصل کی ہے۔ اب میں باروزگار بھی ہوں، اور گاؤں میں کسی کے سولر بیبی جو بھی مسئلہ آتا ہے وہ میں ٹھیک کرتا ہوں۔ عورتوں کو تعلیم کے زیور سے آراستہ کرتے ہوئے بالخصوص صحت اور حفظان صحت سے متعلق آگاہی بخشی گئی، جس سے اب خواتین کو درپیش مسائل میں خاطر خواہ کمی آئی ہے۔ پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کے مالی تعاون سے سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ کے عملے کو 13 مختلف ٹریننگز دی گئیں، جس میں ہیومن ریسورس مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن، کور ویلیوز، سوشل آرگنائزر اور پریکیورمنٹ شامل ہیں۔ پہلے حصے میں پی پی ایف نے ہمیں تقریباً 13 ٹریننگز دی ہے۔ پروکیورمنٹ پہ ہمیں ٹریننگ دی گئی، مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن پہ ٹریننگ دی گئی، فائنانس پہ ہمیں ٹریننگ دی گئی، اس طرح ایم آئی ایس، ایف آئی ایس اور دوسری ٹریننگز ہمیں پی پی ایف نے
باقاعدہ ایک کنسلٹنٹ فرم کو ہائر کر کے یہ ٹریننگ ہمیں دی گئی. ان ٹریننگز کو دوبارہ ہم نے آفس میں آ کے ریپلیکیٹ بھی کیا, اپنے جتنا بھی ایگزسٹنگ سٹاف ہے ان کو ان ٹریننگز کے حوالے سے اورینٹ کیا ہے. ایک تو انہوں نے ہماری کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے, اور جتنا بھی سٹاف وہاں سے ٹرینڈ ہو کے آیا تھا ان لوگوں نے آ کے یہاں آفس میں جو ایگزسٹنگ سٹاف ہے ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کی ہے. ان تربیتوں کی بدولت سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ کی صلاحیتوں میں اضافہ ہوا. شیڈ کے ان تعمیری اقدامات اور ترقیاتی کاموں سے گاؤں میں مقیم لوگوں کو ثمرات ملنے لگے. سولر سسٹم کی سہولت سے اندھیرے ختم ہو چکے اور روشنیوں سے گھر جگمگا اٹھے. ہمارے تکالیف اب ختم ہو گئے ہیں, اب ہم روشنی میں نماز پڑھتے ہیں, مسجد روشنی میں جاتے ہیں اور ہمیں کوئی تکلیف نہیں. اور یہ سب کچھ سوسائٹی فار ہیومن اینڈ انوائرمنٹل ڈیولپمنٹ اور پاکستان پاورٹی ایلیویشن فنڈ کی مخلصانہ کوششوں کا نتیجہ ہے.